الرحمن الرحیم، معزز مہمان مقرر مولانا جرجیس کریمی صاحب، فیلو ادارہ تحقیق و تصنیف اسلامی علی گڑھ، اساتذہ کرام، شرکائے مجلس، خواتین و حضرات، السلام علیکم۔ میں مرکز علوم القرآن کی طرف سے آپ لوگوں کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ میں ارشد اقبال مرکز علوم القرآن میں اسسٹنٹ پروفیسر ہوں اور سلسلے خطبات قرآن کا کوآرڈینیٹر بھی ہوں۔ یہ میرے لیے شرف کی بات ہے کہ سلسلے خطبات قرآن کے انعقاد کی ذمہ داری میرے سپرد ہے۔ مختصر مہمان کا تعارف یہ ہے، یہ ایک بڑے عالم دین ہیں، انہوں نے عالمیت اور فضیلت کی ڈگری جامعہ اسلامیہ فیض عام مئو سے حاصل کیا ہے۔ انہوں نے اردو میں ایم اے مانو سے حاصل کیا ہے اور یہ ایک ٹریننگ پروگرام مدینہ سے کیا ہے۔ یہ 15 کتابوں کے مصنف بھی ہیں اور انہوں نے 200 آرٹیکلس پبلشڈ کر چکے ہیں اب تک۔ اور جیسا آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ قرآن کے اسٹڈیز فورم مرکز علوم القرآن میں قائم ہے، اس کے تحت حال ہی میں ہمارے مہمان کا ایک لیکچر ہوا تھا، اس کا موضوع تھا قرآن مجید میں حیوانی تمثیلات۔ اس کے تحت انہوں نے قرآن میں مجید میں حیوانی تمثیلات کی اہمیت اور معنویت کو بھی اجاگر کیا تھا۔ آج کا جو خطاب کا موضوع ہے، موجودہ حالات کے تناظر میں بڑی اہمیت کا حامل ہے۔ آپ کا موضوع ہے شادی، دہیج اور میاں بیوی کے تعلقات قرآنی تعلیمات کی روشنی میں۔ اب میں مہمان سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے علم و فضل سے ہم لوگوں کو مستفیض فرمائیں۔ اللہ، الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی رسول الامین، اما بعد، آج میرے ذمے جو موضوع کیا گیا ہے وہ نکاح، جہیز اور زوجین کے تعلقات یا ان کے حقوق۔ اسلام دین فطرت ہے اور اس نے کہیں بھی انسان کی فطری تقاضوں کو نظر انداز نہیں کیا ہے۔ چنانچہ آپ دیکھیں، انسان کے اندر جنسی ودیت، جنسی قوت ودیت کی گئی ہے اور اس کو بروئے کار لانے کے لیے قرآن مجید کے اندر اور احادیث کے اندر، یعنی فی الجملہ شریعت اسلامیہ کے اندر واضح تعلیمات موجود ہیں۔ جنسی قوت کے حوالے سے دنیا میں دو رویے پائے جاتے ہیں۔ ایک تو رہبانیت کا طریقہ ہے جو عیسائیوں نے اختیار کیا، جس کی وہ خود اس کی رعایت نہیں کر سکے، جس کا حوالہ قرآن مجید کے اندر آیا ہے، اور دوسرا رویہ موجودہ مغربی ممالک کا ہے جہاں پر آزاد جنسی تعلق کا کھلا ہوا مظاہرہ ہوتا ہے، کوئی جنسی پابندی نہیں ہے۔ ان دونوں رویوں کے منحرف رویوں کے درمیان قرآن مجید کی تعلیم ہے جو معتدل و متوازن ہے، جو نکاح کے دائرے میں اللہ تعالیٰ نے اس جنسی قوت کی کو بروئے کار لانے کا حکم دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر
ارشاد فرمایا ہے، وَأَنكِحُوا الْأَيَّامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَأَمَائِكُمْ، یہ سورہ نور آیت نمبر 32 کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم میں جو بے شادی شدہ ہوں ان کی شادی کرا دو، اور تمہارے درمیان جو غلام اور لونڈیاں نیک ہوں ان کی بھی شادی کرا دو۔ یہ بالکل واضح ایک حکم ہے کہ معاشرے میں ایک مرد اور ایک عورت مجرد زندگی نہ گزارے، اس کے جو خطرات ہیں، اس کے جو مضر اثرات ہیں، اس کا ہم آئے دن سماج کے اندر مختلف معاشروں میں مشاہدہ کرتے رہتے ہیں۔ شریعت اسلامیہ میں، یا دوسرے لفظوں میں کہیں قرآن مجید میں، شادی پر اتنا زور دیا گیا ہے کہ بعض حالات میں اگر آزاد عورت میسر نہ ہو تو ایسی صورت میں لونڈی عورت سے شادی کر لیا جائے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، وَمَن لَّمْ يَسْتَطِعْ مِنكُم طَوْلًا أَن يَنكِحَ الْمُحْصَنَاتِ الْمُؤْمِنَاتِ فَمِمَّا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُم مِّن فَتَيَاتِكُمُ الْمُؤْمِنَاتِ، کسی وجہ سے، مالی دشواری کی وجہ سے یا معاشی حالات کی وجہ سے، اگر ہم آزاد مومنہ سے نکاح نہ کر سکیں تو لونڈی مومنہ سے ہم نکاح کر لیں، یہ قرآن کا حکم ہے۔ قرآن مجید کی آیات کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو نکاح کے جو مقاصد ہیں ان کا بھی حوالہ ملتا ہے بہت ہی وضاحت کے ساتھ۔ سب سے پہلی چیز تو جنسی تسکین ہے، جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ انسان، اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر یہ قوت ودیت کیا ہے، اور ہر مرد عورت کے اندر یہ قوت موجود ہوتی ہے، اور اس کے بروئے کار لانے کا ایک فطری تقاضا انسان کے اندر پایا جاتا ہے، تو اس تقاضے کو یا ان تقاضوں کو پورا کرنے کا شریعت اسلامیہ کے اندر یا قرآنی تعلیمات کے دائرے میں مکمل سہولت حاصل ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ۔ اور اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ میں آپ کو بتا دوں، اس آیت سے پہلے اللہ کی مختلف نشانیوں کا تذکرہ کیا گیا ہے، آسمان و زمین کی تخلیق کا، اور سورج چاند کی تخلیق کا، اور مختلف حوالوں سے اللہ کی نشانیوں کا تذکرہ کیا گیا، اس کے بعد یہ آیت وارد ہے جس میں کہا گیا ہے کہ وہ من آیات ہی، یعنی ان کی اور مختلف نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ اس نے تمہارے نفسوں سے تمہارے زوج کو پیدا کیا۔ زوج ایک دوسرے جوڑے کو کہتے ہیں جس کا اطلاق مرد پر بھی ہوتا ہے، عورت پر بھی ہوتا ہے۔ لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، تاکہ تم اس سے سکون حاصل کرو۔ وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً، اور اس نے، یعنی اللہ نے تمہارے درمیان اس زوجین کے اس میں حوالے سے مودت و رحمت، یہ دونوں الفاظ جو ہے ہماری سمجھ میں آتے ہیں، مودت و محبت، رحمت، ایک دوسرے کی خیرخواہی اور غم گساری ڈال دیا ہے۔ اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ۔ پھر دوبارہ اللہ تعالیٰ نے اسی بات کو ریپیٹ کیا کہ اس چیز کے اندر اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمہارے لیے بڑی نشانیاں ہیں، لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ، جو تفکر کرتے ہیں، جو بہت ہی گہرائی سے غور و خوض کرتے ہیں۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر فرمایا ہے، نساکم حرس لکم فاتو حرسکم انا شئتم، تمہاری عورتیں تمہاری کھیتیاں ہیں، تم اپنی کھیتیوں کو جیسے چاہو استعمال کرو۔ یہ آیت خاص پس منظر میں ہے جس میں انسان
کہ جنسی حوالہ دیا گیا ہے کہ وہ اپنی جنسی خواہش کی تکمیل کریں نکاح کے دائرے میں. اسی طرح ایک حدیث ہے, معاف کیجیے گا, وہ قرآن کی آیت ہے, ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, یہ عورتیں تمہارا لباس ہیں اور تم ان کے لباس ہو. لباس کی جو تشبیہ دی گئی ہے ایک دوسرے کے لیے مرد عورت کے لیے, اس میں بڑی جامعیت ہے. لباس کا تعلق انسان سے بہت قریب کا ہوتا ہے, لباس کا کام انسان کی ستر پوشی کا ہوتا ہے, لباس کا کام انسان کو سردی اور گرمی سے بچانے کا ہوتا ہے. تو ان تمام حوالوں سے آپ دیکھیے میاں بیوی کے جو تعلقات ہیں وہ ان لباس کے لفظ میں یا اس کی جو تشبیہ ہے اس میں وہ چیزیں پائی جاتی ہیں. تو نکاح کا جو مقصد ہے ان میں پہلا مقصد کیا ہے, جنسی تسکین, اور یہ شریعت اسلامیہ کے اندر کوئی شرع ممنوع نہیں ہے, لیکن اسلام نے اس میں کنڈیشن لگایا ہے کہ وہ صرف نکاح کے دائرے میں اس کا جواز فراہم ہو سکتا ہے اور کوئی دوسری صورت نہیں ہے. اسلام نے یا قرآن نے نکاح کا جو مقصد بیان کیا ہے, دوسرا وہ تناسل ہے, تناسل طلب اولاد, اولاد یعنی نسل کو آگے بڑھانا. اللہ تعالیٰ نے اس روئے زمین کو انسانوں کی آبادی سے انسانوں سے آباد کیا, اور اس آبادی کو قائم و دائم رکھنے کے لیے یہ تناسل کا سلسلہ قائم کیا. چنانچہ دیکھیں ہم یہ چیز جو ہے دوسرے حیوانات کے اندر بھی پائی جاتی ہیں, انسان کے اندر بھی وہی چیز رائج ہے. تو طلب اولاد جو ہے یہ انسان کی فطرت میں وہ چیز پائی جاتی ہے, اور اگر اس چیز کا مشاہدہ کرنا ہو کہ طلب اولاد کی انسان کی فطرت میں کیا داعیہ پایا جاتا ہے یا کتنا مضبوط داعیہ ہوتا ہے, اس حوالے سے ہمیں ان جوڑوں کا مطالعہ کرنا چاہیے جو بدقسمتی سے اولاد سے محروم رہ جاتے ہیں اور وہ ان کو کوئی بچہ نہیں ہوتا, ان کی زندگی مایوسیوں اور پزمردگیوں اور افسردگیوں کی میں مبتلا ہو جاتی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فلان باشرہن وابتغوا ما كتب اللہ لکم, یہ آیت رمضان میں روزے کی حدود بیان کرنے کے ضمن میں وارد ہیں, اور پھر آگے کہا گیا فلان باشرہن, تو یہ وقت ہے اس کے بعد تم اپنی بیویوں سے مباشرت کرو, وابتغوا ما كتب اللہ لکم, اور اللہ نے جو تمہارے لیے جو اولاد لکھ دیا ہے. ہم جانتے ہیں کہ اولاد اللہ تعالیٰ کے فیصلے سے حاصل ہوتی ہے, اور کوئی طریقہ ایسا نہیں ہے جس کے ذریعے سے ہم اولاد کو حاصل کر سکیں. موجودہ زمانے میں بعض طریقے رائج ہیں, اس کے بارے میں الگ سے بحث ہو سکتی ہے, لیکن یہاں پر وہ موضوع نہیں ہے, اور یہاں صرف یہ کہنا ہے کہ نکاح کا جو مقصد ہے اس میں ایک طلب اولاد ہے. چنانچہ آپ دیکھیے طلب اولاد کے حوالے سے بعض انبیاء نے خصوصی دعا فرمائی. حضرت زکریہ علیہ السلام کے حوالے سے قرآن مجید میں وارد ہے وَزَكَرِيَا اِذْ نَادَى رَبَّهُ رَبِّ لَا تَذَرْنِي فَرْدًا وَأَنْتَ خَيْرُ الْوَارِثِينَ, حضرت زکریہ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کہ اللہ رب العالمین تو جو ہے مجھ کو اکیلا نہ چھوڑ دے, اس دنیا میں اکیلا ہی نہ چلا جاؤں دنیا سے, وانتا خیر الوارثین, اور تو بہترین وارث بنانے والا ہے. اسی طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا بھی مشہور ہے, جب 80-84 سال کی عمر تک ان کو اولاد نہیں ہوئی تو انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی رب حب لی من الصالحین, اے اللہ ہم کو ایک صالح اولاد عطا فرما. نکاح کا جو مقصد ہے ان میں سے ایک بہت ہی اہم مقصد عفت و عصمت کا تحفظ ہے, اور آپ کو میں بتا دوں عفت و عصمت کا تحفظ کا دائرہ صرف شرمگاہوں تک محدود نہیں ہے. قرآن مجید کا مطالعہ کیا جائے تو عفت و عصمت کا دائرہ نگاہوں تک بھی وسیع ہے. چنانچہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید کے اندر فرماتا ہے
قل للمؤمنين يغضوا من ابصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك ازكى لهم ان الله خبير بما يصنعون وقل للمؤمنات يغضضن من ابصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن الا ما ظهر منه. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ مومن مردوں سے کہہ دیجئے کہ وہ اپنی نظروں کو نیچی رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں، یہ ان کے لیے زیادہ بہتر ہے. بے شک اللہ تعالیٰ جانتا ہے، خبر رکھتا ہے جو وہ کرتے ہیں. اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ مومن عورتوں سے کہہ دیجئے کہ وہ اپنی نظریں نیچی رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. ولا یبدین زینتہن، اور اپنی زینت کو، زیب و زینت کو وہ ظاہر نہ کریں. الا ما ظہر منہا، مگر یہ کہ جو ظاہر ہو جائے، جو فطری طور پر ظاہر ہو جائے. اب اس میں آپ دیکھیے، مومن مردوں کو تو نظریں نیچی رکھنے کا حکم دیا گیا ہے، وہی حکم مومن عورتوں کو دیا گیا. لیکن مومن عورتوں کو ایک حکم اور دیا گیا کہ وہ اپنی زینتوں کو، زیب و زینت کو ظاہر نہ کریں. ظاہر ہے کہ یہ دونوں جنس کے اندر جو جینڈر وہ ہوتا ہے، اس میں جو کشش پائی جاتی ہے فطری طور پر. اور میں آپ کو بتاؤں، اور علماء نے اس پر لکھا ہے کہ معاشرے میں بدکاری پھیلنے کا سب سے پہلا راستہ جو ہے نگاہ. نگاہ کے ذریعے سے معاشرے میں بدکاری اور پھیلتی ہے، اس کی وجہ سے قرآن نے اس کو سب سے پہلے اس پر قدغن لگائی ہے اور اس کو روکنے کی کوشش کیا ہے. اور دوسری آیات کا مطالعہ کریں، اس میں بعض احادیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید وضاحت کے ساتھ ارشاد فرمایا ہے کہ ہاتھوں کا بھی زنا ہے، نگاہوں کا بھی زنا ہے، قدموں کا زنا ہے. اور اس طرح انہوں نے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف اس کی تشریح کی کہ اس کا زنا اس طرح ہے، اس کا زنا اس طرح ہے. تو نکاح کا جو مقصد ہے، ان میں سے ایک مقصد جو ہے عصمت و عفت کا تحفظ، اس کی حفاظت کرنا. آدمی کی نگاہ پاکیزہ ہو، آدمی کو بد نگاہی کی عادت ہو جائے تو وہ اس کا دل کبھی پاکیزہ نہیں رہ سکتا. یہ بالکل طے شدہ بات ہے، اگر نگاہ پاکیزہ نہ ہو تو اس کا دل کبھی پاکیزہ نہیں رہ سکتا، اس کا دل کبھی بھی پاکیزہ نہیں رہ سکتا. یہ تو قرآن مجید میں نکاح کے حوالے سے جو مختصر میں نے چند آیات آپ کے سامنے رکھی ہیں نکاح کا جو مقصد ہے اس کے حوالے سے، میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ قرآن مجید میں جو معاشرتی تعلیمات ہیں دی گئی ہیں، جو احکام موجود ہیں، سب سے زیادہ تفصیل کے ساتھ میاں بیوی کے احکام ہیں. ماں باپ کے بارے میں حسن سلوک کی جو تلقین کی گئی ہے وہ ایک دو چند آیتوں میں ملتی ہے، لیکن میاں بیوی کے تعلقات کے حوالے سے قرآن مجید میں کافی تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا، اور کئی صورتوں میں تفصیل سے بیان کیا. خاص طور سے سورۃ النساء جو مستقل ایک صورت عورتوں ہی کے نام سے عنوان سے ہے، سورۃ النساء، اسی طرح سورۃ النور، اسی طرح سورہ الطلاق، تو بہت ہی تفصیل کے ساتھ یہ معاشرتی اصول ضوابط بیان کیے گئے. اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ یہ بہت اہم رشتہ ہوتا ہے، اہم تعلق ہوتا ہے. اور اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ یہ رشتہ جو ہے ٹوٹ بھی جاتا ہے، اس کی وجہ سے اس کی نزاکتوں کو قرآن میں بہت ہی تفصیل کے ساتھ بیان کیا ہے تاکہ وہ رشتہ باقی رہے اور ٹوٹنے کی نوبت نہ آئے. مختلف حوالے سے میاں بیوی کے، زوجین کے جو تعلقات ہیں، کن کن زاویوں سے کیا کیا مسائل پیش آئیں تو کیا کیا اقدام کرنا چاہیے، کس طرح کی مشکلات پیش آئیں تو اس کو کس طرح حل کرنا چاہیے، یہ ساری تفصیل اس میں قرآن مجید کے اندر مختلف سورتوں میں، مختلف آیات میں بیان کی گئی ہے. خاص طور سے سورۃ النساء اور سورۃ النور کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ تم اپنی عورتوں کو سورۃ النساء اور سورۃ النور کی تعلیم خصوصی طور پر دیا کرو.
तो ये मैंने इस हवाले से एक ज़िमनी बात अर्ज की। कानूनी तौर पर निकाह के मुनाकिद होने के लिए कुछ शरायत हैं जिनका जिक्र कुरान मजीद में भी किया गया है और अहादीस में भी किया गया है और जो शरीयत का हिस्सा हैं, और उन शरायत को तब्दील नहीं किया जा सकता, ज़माने के एतबार से उसको बदला नहीं जा सकता कि अब ज़माना चेंज हो गया तो हम उन शरायत को बदल लें। तो इस तरह की कुछ शरायत हैं जिनका मैंने यहाँ पे ज़िक्र किया है। कुछ शरायत तो बिल्कुल लाजमी हैं, उनमें बिल्कुल तब्दीली नहीं हो सकती, लेकिन बाद शरायत ऐसे हैं जिनमें किसी दर्जे में उसमें लचक मौजूद है, उसमें गुंजाइश निकलती है। तो सबसे पहली शर्त क्या है, निकाह के दो एक मर्द और एक औरत के दरमियान निकाह मुनक़िद होने के लिए सबसे पहली चीज़ यह है कि उस मर्द और उस औरत के दरमियान महरम का रिश्ता ना हो, और मुहर्रमात की जो तफसीर है कुरान मजीद में उसको बयान कर दिया गया है। यानी किससे एक मर्द का या एक औरत के दरमियान निकाह हो सकता है और किससे नहीं हो सकता है, वो रिश्ते बहुत ही तफसील के साथ, यानी नाम बनाम जो है उसमें ये मुजमल नहीं है बल्कि तफसील बयान कर दिया गया। उसी ज़िम्न में कुछ और रिश्ते भी हदीस की सराहत से वो चीज़ें मौजूद हैं, तो उसको यहाँ जिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन उसके अलावा जो मुहर्रमात हैं, उसके अलावा जितनी भी औरतें हैं या जितने भी मर्द हैं, उनसे रिश्ता हो सकता है। क्या ऐसा है? ऐसा नहीं है, उसमें कंडीशन है। अल्लाह ताला का इरशाद है कि एक मर्द और एक औरत के दरमियान हमदीनी का भी ताल्लुक, यानी दोनों मुसलमान हों, ऐसा ना हो कि एक ईसाई हो और एक, माफ कीजिए, एक मुशरिक हो और एक मुसलमान हो, तो उनके दरमियान भी निकाह हो जाएगा, जैसा कि आजकल एक माहौल बन रहा है या बनाने की कोशिश की जा रही है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, वला तनकहुल मुशरिकात हत्ता युमिन्न वला अमतुम मुमिनतुन खैरु मिन मुशरिका वलो आजबतकुम वला तनकहुल मुशरिकीन हत्ता युमिनु वला अब्दु मुमिनुन खैरु मिन मुशरिकिन वलो आजबकुम उलाइका यदुना इलन नार वल्लाहु यदु इलल जन्नह वल मगफिरा बिइज्नि वयुबय्यिनु आयातिहि लिन्नास लअल्लहुम यतज़क्करून। वला तनकहुल मुशरिकात, तुम मुशरिकात से निकाह ना करो, यानी वो उस औरत से जो शिर्क करने वाली, जिसका अकीदा मुशरिकाना हो, और इसमें जो है एक लफ्ज़ बयान किया गया है, इसमें आप इजाफा कर सकते हैं वला तनकहुल मुशरिकात अलकाफिरात, उसमें और भी चीज़ें हैं उस शिर्क के जो भी मज़ाहिर हैं, यानी इस्लाम के दायरे से जो भी बाहर हो, उस औरत से तुम निकाह ना करो, हत्ता युमिन्ना, यहाँ तक कि वह ईमान ले आए, जब तक वह ईमान ना लाए उनसे निकाह नहीं हो सकता है। वला अमतुम मुमिनतुन खैरुम मिन मुशरिका, एक मोमिना लौंडी, ये मैं आपको बता रहा हूँ, लौंडी का लफ्ज़ अमतुन या इससे पहले जो एमा का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, ये मौजूदा दौर में इसका वजूद नहीं है, लेकिन जब कुरान नाजिल हो रहा था तो उस वक्त माशरे में एक तबका जो है ग़ुलामों का पाया जाता था, तो ग़ुलामों के हवाले से भी कुरान में तालीमात दी हैं। ऐसा नहीं है कि उनको इग्नोर कर दिया है कि वो माशरे का एक अज़्व मुअत्तल है और उनको माशरे में रहने बसने का या उनको सर्वाइव करने का वो उसके बारे में कोई तालीमात नहीं दी गई, लेकिन मौजूदा दौर में ये कंडीशन नहीं है। आज जो है अल्हम्दुलिल्लाह ये ग़ुलामी का दौर ख़त्म हो चुका है, अमलन उसकी जो भी सूरतें मौजूद हों, लेकिन अमलन जो है नज़रियाती तौर पर ग़ुलामी मौजूद नहीं है। तो यहाँ पर जो बात कही गई है वो उस वक्त के हवाले से कही गई है कि एक मोमिना लौंडी तुम्हारे लिए बेहतर है उस मुशरिका से,
جس کے عقیدے میں مشرکانہ عقائد شامل ہیں. ولو آجبت کم، چاہے وہ مشرکہ عورت جو ہے تمہیں پسند ہو، اس کا حسن پسند ہو، اس کا خاندان پسند ہو، اس کا گھرانہ یا مال و دولت پسند ہو، جو بھی اس کی پسند ہونے کے جو بھی معیارات ہیں دنیاوی اعتبار سے، وہ ساری چیزیں اس کے اندر موجود ہوں، لیکن اس کے مقابلے میں وہ ایک لونڈی مومنہ جو ہے وہ بہتر ہے اس مشرکہ سے. اس کے بالمقابل کہا گیا ولا تنکحوا المشرکین، اور تم مشرک مردوں سے نکاح نہ کرو، حتی یومنوا، یہاں تک کہ وہ ایمان لے آئیں. ولا عبد مومن، اور تحقیق کے مومن غلام جو ہے وہ بہتر ہے وہ مشرک سے. ولو اعجبکم، اگر جو وہ تمہیں پسند ہو. اب دیکھیے یہاں پر اللہ تعالیٰ نے اس کو جو کیا ہے، یہ ہم مذہبی کی جو شرط رکھی ہے، میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ آپشنل نہیں ہے کہ ہم نکاح جو کریں مسلمان ہی سے کریں، یہ اجباری ہے. اگر کوئی اس کی خلاف ورزی کرتا ہے تو اس کا نکاح نافذ ہی نہیں ہوگا، اس کا نکاح ہوگا ہی نہیں. اور ان کے درمیان اگر میاں بیوی کے تعلقات ہوتے ہیں تو وہ میاں بیوی کے تعلقات نہیں ہوں گے بلکہ ناجائز تعلقات ہوں گے شریعت کی نگاہ میں. اور اس کی وجہ اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے، اولئک یدعون الی النار واللہ یدعو الی الجنہ. یہ جو ہے شرک کفر اور یہ جو بدعقیدہ والے ہیں، یہ جو ہے تمہیں جہنم کی طرف بلاتے ہیں اور اللہ تمہیں جنت کی طرف اور مغفرت کی طرف بلاتا ہے. تو یہ وجہ بنیادی طور پر اللہ تعالیٰ نے بیان کر دیا. اب اس حوالے سے آپ دیکھیے میاں بیوی کے درمیان جو گہرے تعلقات ہوتے ہیں، اس ضمن میں اسلام نے غیر مسلموں کے ساتھ رواداری کی بہت تعلیمات دی، اور قرآن مجید کے اندر ہے کہ تمہارے والدین اگر غیر مسلم ہوں تو ان کے ساتھ بھی معروف طریقے سے تم معاملہ کرو، لیکن جب نکاح کا مرحلہ پیش آتا ہے تو وہ اس پہ قدغن لگاتا ہے اور کہتا ہے کہ نہیں، یہاں تمہارا نکاح ان سے نہیں ہو سکتا. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے لا ہن حل لہم ولا ہم یحلون لہن. قرآن مجید میں سورہ ممتحنہ کے اندر جو ہجرت کر کے آ رہی تھی وہاں مدینے، ان کے حوالے سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ وہ اگر وہ کافر عورتیں موجود ہیں تو ان سے تمہارے لیے حلال نہیں ہیں، اور کافر مرد تمہارے لیے حلال نہیں. دونوں کو مخاطب کیا گیا ہے، یعنی مردوں کو بھی کہا گیا ہے اور عورتوں کو بھی کہا گیا ہے. اب اس کے حوالے سے دیکھیے شریعت نے یہ کنڈیشن کیوں رکھی، یہ شرط کیوں رکھی. سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ اسلام میں یا قرآن میں ایمان ایک بہت قیمتی اثاثہ ہے جس کو ضائع ہونے کے خطرے میں نہیں ڈالا جا سکتا. اور میاں بھی اگر دو مختلف مذہب کے ماننے والے ہوں تو اس کا اندیشہ رہتا ہے، خاص طور سے اگر بیوی جو ہے، خاص طور سے اگر شوہر مشرک ہو یا بدعقیدہ ہو تو اس کا اندیشہ زیادہ رہتا ہے کہ بیوی کے عقائد بدل جائیں. چنانچہ اسلام نے ایمان کی حفاظت کو ترجیح دیا ہے. اسی طرح مقاصد نکاح جو ہے سکون حاصل کرنا، اور اسلام جو ہے یا قرآن ایک پرسکون خاندان تشکیل دینا چاہتا ہے. وہ پرسکون خاندان جو ہے وہ تشکیل نہیں پا سکتا اگر میاں بیوی میں دو مختلف عقیدے کے ماننے والے ہوں، دو مختلف مذہب کے ماننے والے ہوں. اسلام نے اس کو پیش نظر رکھا ہے. یہاں پر ایک وضاحت میں کرنا چاہتا ہوں، قرآن میں اہل کتاب عورتوں سے نکاح کو جائز قرار دیا گیا. بعض حالات میں یہ صورتحال پیدا ہو سکتی ہے، اور یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ اسلام میں کوئی لچک نہیں ہے، تو اس حوالے سے قرآن نے اس کی استثناء، اس کو ایکسیپشنل ایک کنڈیشن بیان کیا ہے کہ اہل کتاب عورتوں سے مسلمان مرد شادیاں کر سکتے ہیں، لیکن مسلمان عورتیں جو ہیں اہل کتاب مردوں سے شادی نہیں کر سکتے. دونوں میں فرق ہے.
یہ بات ہم جانتے ہیں کہ معاشرہ جو ہے وہ مردوں پر بیس معاشرہ ہے، پہلے بھی رہا ہے اور آج بھی ہے، اور میں آپ کو یہ بات کہتا ہوں کہ مغرب میں بھی مردوں پر بیس معاشرہ ہے، اگرچہ وہ کہتے ہیں کہ یہاں عورتوں کو آزادی حاصل ہے، لیکن معاشرہ جو تشکیل پایا ہوا ہے ہمارے اختیار سے چاہے بے اختیار سے، وہ مردوں پر بیس ہے، اور مردوں کے خیالات اور ان کے عقائد عورتوں کے اندر یا بیویوں کے اندر سرایت کرتے ہیں، اس میں کوئی شبہ کی بات نہیں ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس کی گنجائش نہیں رکھی ہے کہ ایک عورت جو ہے ایک مشرک یا غیر مذہب سے وہ نکاح کرے، لیکن ایک جو ہے مرد، مسلمان مرد جو ہے کتابیہ یعنی عیسائی یہودی جو اہل کتاب ہیں ان سے وہ نکاح کر سکتا ہے، اس کی گنجائش رکھی گئی ہے۔ لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں اس کی گنجائش رکھی گئی، یہ کوئی حکم نہیں ہے کہ آدمی مطلب یہ کہے کہ چونکہ قرآن میں اس کی گنجائش رکھی گئی ہے اس لیے ہم جو ہے کتابی عورت ہی سے شادی کریں گے۔ جس طرح طلاق کی گنجائش رکھی گئی ہے یہ حکم نہیں ہے، یا تعدد ازدواج جو ہے وہ اس کی گنجائش رکھی گئی ہے، وہ اس کی کنڈیشن ہے، اس کے مخصوص حالات ہوتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ قرآن نے تعدد ازدواج کا حکم دیا یا طلاق کا حکم دیا، اس کی گنجائش رکھی گئی ہے، لیکن راج بات یہی ہے کہ آدمی کو اپنے ہم مذہب کے درمیان جو ہے زوجین کے تعلقات یا نکاح کرنا چاہیے، یہ زیادہ جو ہے بہتر ہے۔ دوسری شرط جو نکاح کے نفاذ میں دوسری شرط ہے، جس کو حق ولایت کہتے ہیں، خاص طور سے عورتوں کے ضمن میں، حدیث کے اندر، قرآن میں تو اس کی صراحت نہیں ہے لیکن بعض آیتوں کے مطالعہ کریں تو اس کی گنجائش نکلتی ہے، من نکاح بغیر ولی فنکاح ہوا باطلن باطلن باطلن، یہ حدیث ہے، اور بھی اس مفہوم کی دوسری احادیث ہے۔ ولی کے بغیر، ولی کی عورتوں کے ضمن میں یہ بات کہی گئی ہے کہ ولی کی اجازت کے بغیر جو وہ نکاح نہیں کر سکتی۔ اب ظاہر ہے کہ یہ اسلام تو سارے لوگوں کے لیے، اسلام سب کے لیے ہے، اس میں تعلیم یافتہ بھی ہیں اور غیر تعلیم یافتہ بھی ہیں، بہت سمجھنے بوجھنے والے لوگ بھی ہیں اور کم فہم لوگ بھی ہیں۔ ظاہر ہے کہ ایک معاشرتی عمل ہے، شادی بیاہ تو ہر معاشرے میں ہوتا ہے، جو ان پڑھ ہوتے ہیں ان کے درمیان بھی یہ عمل انجام پاتا ہے، تو اس کے جو مسائل ہیں، جو مصلحتیں ہیں، ان کو پیش نظر اسلام نے رکھا اور اس میں سرپرست کی اجازت کو اس میں ایک کنڈیشن لگایا ہے کہ سرپرست کی اجازت ہونی چاہیے۔ اس کے سلسلے میں علماء نے تفصیل بیان کیا ہے، یہاں اس کا موقع نہیں ہے کہ اس تفصیل کو یہاں پہ بیان کیا جائے۔ نکاح کے انعقاد کے لیے ایک شرط جو ہے مہر کی بھی ہے، اور اللہ تعالیٰ قرآن مجید کے اندر فرماتا ہے قد علمنا ما فرضنا علیہم فی ازواجہم، یعنی ان کی بیویوں کے لیے ان کے اوپر جو ہم نے فرض کیا اس کو ہم نے جانا، یا یہ ہے جو صیغ امر سے ہے وآتوا النساء صدقاتهن نحلۃ، تو اپنی عورتوں کو جو مہر تم نے مقرر کیا وہ ادا کرو۔ مہر کے سلسلے میں بھی کافی تفصیل ہے، اس کے سلسلے میں یہ کہا جاتا ہے کیا یہ عورت کو خرید فروخت کا معاملہ ہے، ایسا نہیں ہے۔ مہر جو ہے مرد کی طرف سے ایک ہدیہ ہوتا ہے، جو واجبی لازمی ہدیہ ہے، بیوی کی دلداری کے لیے اور اس احساس کو جگانے کے لیے کہ اب اس رشتے کے بعد اس کی تمام مالی ذمہ داریاں مرد کے اوپر ہیں، مرد کو اس احساس کو جگانے کے لیے شروع ہی میں ایک کنڈیشن لگا دیا کہ وہ ایک مقدار میں کچھ بھی وہ اس کو مہر کے طور پر ادا کرے۔
مہر کی مقدار کیا ہے اس کے بارے میں شریعت میں یا قرآن میں کوئی متعین مقدار نہیں بیان کی گئی ہے، لیکن ایک واقعہ میں بیان کرنا چاہوں گا، اس سے پہلے ایک آیت میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ وَإِنْ أَرَدْتُمْ اسْتِبْدَالَ زَوْجٍ مَكَانَ زَوْجٍ وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا فَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُ شَيْئًا أَتَأْخُذُونَهُ بُهْتَانًا وَإِثْمًا مُبِينًا۔ یہ آیت سورہ نساء آیت 20 نمبر کی ہے۔ اس میں یہ ہے کہ اگر تم بیوی، ایک بیوی کی جگہ پہ دوسری بیوی بدلنا چاہتے ہو اور تم نے پہلی بیوی کو ڈھیر سارا مال دے رکھا ہے، مہر کے ڈھیر سارا مال دے رکھا ہے، فلا تاخذو منہ شیا، تو اسے تم کچھ واپس نہ لو، اتاخذو نہ ہو بہتان و اسم مبینہ، کیا تم ایک بڑا گناہ، اسم مبینہ کا لفظ ہے بڑا گناہ، واضح گناہ یا ایک بڑا بہتان تم لینا چاہتے ہو۔ یہ تو اس کے حوالے سے ہے کہ یعنی ڈھیر سارا مال دیا ہو تو کچھ بھی وہ دے سکتا ہے مہر کے طور پر، زیادہ زیادہ۔ ایک واقعہ حضرت عمر کے زمانے میں پیش آیا کہ لوگوں نے بڑی بڑی مہریں متعین کرنا شروع کی، تو حضرت عمر نے یہ ارادہ کیا کہ اس کو محدود کر دیں اور وہ اعلان کر دیں کہ اس سے زیادہ کوئی مہر طے نہیں کر سکتا۔ تو اسی دوران میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ خطبہ دے رہے تھے کہ ایک خاتون نے سنی اور انہوں نے اس آیت کا حوالہ دیا اور کہا کہ جب اللہ نے ہماری مہروں کو متعین نہیں کیا ہے تو آپ کون ہوتے ہیں جو مہروں کو متعین کریں۔ تو زیادہ سے زیادہ آدمی کے حیثیت کے مطابق، معاشی حالات کے مطابق زیادہ سے زیادہ کچھ بھی متعین ہو سکتا ہے، لیکن ایسا نہ ہو جیسا کہ بعض ممالک میں دیکھا جاتا ہے کہ وہاں جو ہے مہر ادا نہ کرنے کی وجہ سے شادیاں نہیں ہوتی، جیسے عرب کے اندر ہے۔ ہندوستان میں تو جہیز ادا نہ کرنے کی وجہ سے شادیاں نہیں ہوتی، لیکن عرب کے اندر اس کا الٹا ہوتا ہے، وہاں مطلب مہر ادا نہیں کر پاتا مرد، یعنی وہ مطالبہ ہوتا ہے بھائی ہمیں فلیٹ خرید کے دو، ہمارے بیلنس اس میں اکاؤنٹ میں 50 کروڑ روپیہ ڈال دو، تو اس طرح کے وہ مطالبے ہوتے ہیں، وہ مرد اتنا کر ہی نہیں پاتا، اس لیے وہ شادیاں ہی نہیں ہوتی، اس لیے وہ ہندوستان میں آ کے یا دوسرے ملکوں میں جا کے وہ شادیاں کرتے ہیں اور پھر بہت طرح کی باتیں ہوتی ہیں۔ تو زیادہ سے زیادہ کا کوئی مقدار متعین نہیں ہے، لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ اس کی وجہ سے کوئی خرابی رونما ہو، اور کم سے کم کی بھی مقدار متعین نہیں ہے۔ چنانچہ بعض واقعات ایسے ہیں کہ ایک صحابی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور انہوں نے کہا کہ حضور میری شادی کرا دیجیے۔ کہا کہ تمہارے پاس کیا ہے؟ کہا کہ میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ کہا کہ جاؤ دیکھو گھر میں کچھ ہو۔ تو وہ صحابی گئے اور ایک سونے وہ لوہے کی انگوٹھی وہ لے آئے، تو انگوٹھی کہا کہ بھائی اس سے تمہاری شادی ہو جائے گی؟ تو انہوں نے کہا کہ ہاں کرا دیجیے، انہوں نے کرا دیا۔ ایک صحابی کا واقعہ ہے کہ وہ کہا کہ حضور ہماری شادی کرا دیجیے۔ کہا کہ میں تمہارے پاس کیا ہے؟ کہا کہ کچھ بھی نہیں ہے۔ کہا کہ اچھا تمہیں قرآن یاد ہے؟ کہا کہ ہاں قرآن یاد ہے۔ تو کہا کہ تم اپنی بیوی کو اتنا قرآن سکھا دینا۔ اس طرح کے مختلف واقعات ہیں جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ کم سے کم مقدار بھی متعین نہیں کی گئی ہے جس سے عورت بیوی راضی ہو جائے، اس کی رضا جو ہو جائے کہ یہاں وہ راضی ہے، تو وہ مہر متعین ہو سکتا ہے، اور زیادہ سے زیادہ کی بھی مقدار متعین نہیں ہے، لیکن یہ ایک لازمی شرط ہے کہ مہر کے تعین کے بغیر نکاح نافذ نہیں ہوگا۔ علماء نے ایک شرط اور بیان کی ہے جس کو میں چھوڑتا ہوں، اس کے بارے میں قرآن میں کوئی دلیل نہیں ہے، لیکن علماء نے مختلف مصلحتوں کے تحت کفو کی شرط بیان کی ہے۔ کفو کے جو دائرہ ہے اس کو میں بیان کر دیتا ہوں: نسب، پیشہ، حریت، مال اور اسلام میں قدامت۔ لیکن یہ مسئلہ بھی ایسا ہے جس کی وجہ سے مسلم معاشرے میں بہت گڑبڑیاں پیدا ہوئی ہیں کفو کی وجہ سے، جو ہمارے ملک میں، جس ملک میں ہم رہتے بستے ہیں، وہاں ذات پات کا ایک بہت ہی مضبوط نظام ہے، تو اس نظام کی وجہ سے ہمارے اندر بھی وہی ذات پات کا تصور آ گیا ہے اور ہم سوچتے ہیں کہ یہ فلاں برادری کا ہے تو اس سے نکاح نہیں ہو سکتا، وہ فلاں برادری کا ہے تو اس سے نکاح نہیں ہو سکتا۔ تو یہ چیز میں سمجھتا ہوں صحیح نہیں ہے، اسلام میں اس میں کہیں بھی اس کی دلیل نہیں ہے قرآن حدیث کے اندر۔ البتہ یہ ہے کہ ایک عمومی حیثیت دیکھی جاتی ہے۔ اب ایک آدمی جو ہے پی ایچ ڈی کیا ہوا
मान लीजिए एक औरत है और एक मामूली देहात में एक अनपढ़ लड़के से उसका रिश्ता किसी मसलहत की बुनियाद पर हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन ये मतलूब चीज़ नहीं हो सकती। या इसका उल्टा आप समझ लीजिए भाई, दोनों में निकाह का मतलब क्या होता है, दोनों में माशरती ज़िंदगी को गुजारना, औलाद की तालीम और तरबियत, तो वो जो मुवाफ़िकत है वो चीज़ बाकी नहीं रहती। और